کہ کچھ اللہ کے واسطے سنجیدہ چیزیں بھی پڑھ لیا کیجیے. زیادہ تو نہیں کہوں گا جتنا بھی تکلفی سے میں نے آج علماء سے کہا تھا, وہ تو اپنی برادری ہے, آپ تو بڑے نازک مزاج لوگ ہیں, اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں کہ فضول چیزوں کو پڑھنا اب بند کر دیجیے. ان کی زکوٰۃ بھی آپ پر واجب ہو گئی, اب آپ کچھ کام کے لٹریچر پڑھیے. ہر مہینے اپنے شہر کے کسی اچھے اسٹال میں جا کر فریڈم اسٹرگل کی تاریخ کی کچھ کتابیں پڑھیے, بہت کتابیں ہیں. اروندھتی رائے کی کتابیں پڑھیے, اگروال کی کتابیں پڑھیے, چوٹی کے مصنفین ہیں جنہوں نے ایک لفظ بھی اپنی طرف سے نہیں لکھا ہے. برٹش گورنمنٹ نے 12 والیومز میں وہ پوری میٹنگز کی منٹس چھاپ دی ہیں, جو میٹنگ گاندھی, نہرو, جناح, مولانا آزاد, پٹیل, ان سب کے ساتھ جو چلتی تھی ماؤنٹ بیٹن کی یا ان سے پہلے کے وائسرائے کی, جتنی میٹنگز ہوئی ہیں ہر منٹ کی روداد دن تاریخ کے حوالے کے ساتھ برٹش گورنمنٹ نے چھاپتی ہے. یہاں تک کہ جو خط و کتابت ہوتی تھی ان کے درمیان, جو کرسپونڈنس ہوتی تھی, جو کمیونیکیشن ہوتا تھا, جو بھی کچھ یہ لوگ ایک دوسرے کو لکھ کے بھیجتے تھے, وہ سارے خطوط کی چھوٹے سے چھوٹے نوٹس کی اس کی آفیشیل اٹیسٹڈ کاپی وہ سب برٹش گورنمنٹ نے چھاپ دی ہے. اتنا شاندار ثبوت ہے وہ اس بات کا, آفیشیل ڈاکومنٹ ہے برٹش گورنمنٹ کا, جس کا ایک ایک پیج یہ ثابت کرتا ہے کہ ملک کی تقسیم کی 1% ذمہ داری بھی مسلم لیگ پر, مسلمانوں پر اور جناح پر نہیں تھی. وہ ڈاکومنٹ ثابت کرتا ہے, وہ ڈاکومنٹ ثابت کرتا ہے کہ نہرو, گاندھی اور پٹیل ان تین لوگوں پر اس ملک کے بٹوارے کی ذمہ داری تھی. اور آپ نے تو یہ سنا ہوگا کہ گھر کا بہدی لنکا ڈھائے وہ جو کہتے ہیں, تو بی جے پی کی جب گورنمنٹ تھی اٹل بہاری واجپئی صاحب کی قیادت میں, تو اس وقت جو فارن منسٹر ہوا کرتے تھے مسٹر جسونت سنگھ, انہوں نے ایک بہت تفصیلی کتاب ملک کے بٹوارے کی تاریخ پر لکھی ہے. اس میں انہوں نے 50 حوالوں سے ثابت کیا ہے کہ ملک کے بٹوارے کی اصل ذمہ داری نہرو اور پٹیل پر ہے. وہ مہاتما گاندھی کو ذرا بچا لے گئے ہیں, کچھ مصلحت ہے اس میں ان کی, ہم ان کی مجبوری کو سمجھتے ہیں, لیکن چلو کم سے کم ایک ہی سیڑھی اوپر چڑھنے سے رہ گئے, نیچے سے اوپر تک تو آ گئے وہ. اور باقی مواد بہت موجود ہیں پوری حقائق کو ثابت کرنے کے لیے. میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ جس وقت 1935 میں ڈاکٹر امبیڈکر نے تبدیلی مذہب کا اعلان کیا, اسی سال برٹش پارلیمنٹ نے ایک نیا قانون بنایا, انڈیا ایکٹ 1935. اس وقت سے 1935 تک برٹش گورنمنٹ جو انڈیا پر رول کر رہی تھی, وہ کر رہی تھی انڈیا ایکٹ 1919 کے ماتحت. پھر انہوں نے ایک نیا ایکٹ بنایا 1935, انڈیا ایکٹ 1935. اس انڈیا ایکٹ 1935 کے فوراً بعد گاندھی جی نے آزادی کی وہ تحریک جو پچھلے 10 پہلے, بلکہ 16 پہلے انہوں نے اچانک بند کر دی تھی, اس لیے کہ وہ آزادی کی تحریک علماء اور مسلمانوں کی قیادت میں چل رہی تھی اور گاندھی جی پیچھے پیچھے چل رہے تھے, لیکن 16 تک اچانک آزادی کی تحریک کو موقوف کر دیا گاندھی جی نے کسی کے مشورے کے بغیر. اور 1935 میں جب وہ برٹش پارلیمنٹ نے وہ ایکٹ پاس کیا, اس کے فوراً بعد گاندھی جی نے ایک نئے سرے سے ملک میں آزادی کی تحریک شروع کروا دی, اور اس موقع پر ہندو مسلم فسادات بنگال سے کے ذریعے سے شروع کروائے گئے, جس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ امبیڈکر نے وہ جو تبدیلی مذہب کا اعلان کیا ہے, جس کے نتیجے میں ایک اندیشہ پیدا ہو گیا تھا, جو اندیشہ بہت عرصے سے چلا آ رہا ہے اور آج نہیں تو کل وہ پورا ہو کر رہے گا, اس اندیشے کے مطابق ملک میں آزادی کی تحریک ایک نئے مقصد کی خاطر, ایک نئے پروگرام کی خاطر شروع کی گئی, اور ہندو مسلم فسادات بھیانک طریقے پر شروع کروائے گئے اس پروگرام کے تحت کہ ملک کو آزادی تب ملے جب ملک پہلے بٹ جائے. اس لیے اتنا دلچسپ واقعہ ہے کہ 14 اگست کو پہلے ملک کی تقسیم ہوئی اور 15 اگست کو ملک آزاد ہوا. آپ اتنی چھوٹی سی بات پر غور نہیں کرتے, منطقی ترتیب کیا تھی,
کیوں بھائی؟ پہلے ملک آزاد ہوتا ہے اور آزاد ملک پھر الگ الگ اس کے دو حصے ہو جاتے ہیں، مگر مقصود آزادی تھی ہی نہیں، مقصود تقسیم تھی، مقصود بٹوارا تھا، مقصود مستقل طور پر کمیونل ٹینشن اس ملک میں پیدا کر کے ان کروڑوں مظلوموں کو ہندو بنائے رکھنا تھا، اصل مسئلہ یہ تھا۔ مسلمانوں پر جو مظالم اس ملک میں ہو رہے ہیں، خدا کے لیے آپ مسلمان دانشور ہیں، آپ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ اس کا اصل نشانہ مسلمان نہیں ہے۔ چوٹ بے شک مسلمان کھاتا ہے، جان بے شک مسلمان کی جاتی ہے، جائیدادیں مسلمانوں کی جلائی جاتی ہیں، لیکن اس کا اصل نشانہ یہ ہے کہ مسلمانوں کو مارنے کے لیے وہ استعمال کس کو کرتے ہیں بتائیے، میں آپ سے پوچھتا ہوں، انہی لوگوں کو استعمال کرتے ہیں نا، تو ان کو جب وہ استعمال کریں گے ہمارے خلاف، تو پہلے ان کو ہمارے ان کے دلوں کو ہماری نفرت سے بھریں گے، اور وہ اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ وہ ہندو بنے رہیں، تو اصل نشانہ وہ ہیں، میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں۔ اور آج بھی میں بات کو سمیٹتے ہوئے کہتا ہوں، اور اتنا یقین ہے مجھ کو، میں اپنے مالک کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میرے راتوں کی اکثر حصہ مطالعے میں گزرتا ہے، میں بلا مبالغہ کہتا ہوں میں پچھلے ایک سال سے سنگین بیماریوں میں رہا ہوں، 7 مہینے تو میں بہت ہی سیریس حالت میں رہا، بستر سے اٹھ نہیں سکتا تھا، اس حالت میں بھی اللہ کا بہت شکر ہے میں نے کم از کم 18 سے 20 ہزار صفحے پڑھے۔ مجھے بہت شکایت ہے اپنی قوم سے، اور میرا بس چلے تو میں کیا کہ گریبان پکڑوں کہ تم کو پڑھنے کے ذوق سے کس نے محروم کیا؟ نہ علماء پڑھتے ہیں، نہ دانشور پڑھتے ہیں، نہ لائرس پڑھتے ہیں، نہ انٹلیکچولس پڑھتے ہیں، نہ ڈاکٹرس پڑھتے ہیں، نہ انجینئرس پڑھتے ہیں، نہ مرد پڑھتے ہیں، نہ عورتیں پڑھتی ہیں، ہر وقت موبائل دیکھتے رہتے ہیں، ہر وقت انٹرنیٹ سے کھیلتے رہتے ہیں۔ جو قوم پڑھے گی نہیں، جس قوم کے پاس نالج کا ذخیرہ نہیں ہوگا، جس قوم کے پاس ایک کریٹیکل اسٹڈی، کریٹیکل انالائسس، ایک تنقیدی تجزیے کا ذوق نہیں ہوگا، وہ قوم کیا خبروں میں سے غلط اور صحیح کا انتخاب کر پائے گی؟ بالکل نہیں کر سکتے۔ آپ 1000 بد دعا دیتے رہے آر ایس ایس والوں کو، میں آر ایس ایس والوں کے کیمپوں میں گیا ہوں، اور میں ان میں سے بہت سے لوگوں کو ذاتی طور پر جانتا ہوں، بہت پڑھنے والے لوگ ہیں، بہت مطالعہ کرتے ہیں۔ اسی طرح آر ایس ایس کی لابی کے خلاف اس ملک میں جو امبیٹائٹ موومنٹ چل رہی ہیں، جو مظلوموں کی تحریکیں چل رہی ہیں، انہوں نے بھی اپنے کیڈر اور چھوٹے سے چھوٹے کاریہ کرتا کے اندر بھی لٹریچر کے پڑھنے کا ایک شوق پیدا کر دیا۔ نہیں پڑھتے اگر کون تو مسلمان نہیں پڑھتے۔ آج کم سے کم آپ ایک مسافر سے اتنا وعدہ کر سکتے کہ سنجیدہ مطالعہ شروع کریں؟